नहमदुहु वनुसल्ली वनुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह सुब्हाना व तआला कौन है? अल्लाह सुब्हाना व तआला कायनात के खालिक, सब के बादशाह और हर चीज़ के रब हैं। सिर्फ वही हैं जो इबादत के लायक हैं। वो तमाम सल्तनतों के मामलात का इंतज़ाम करते हैं। वो हुक्म देते हैं और मना करते हैं, पैदा करते और मुहैया करते हैं, ज़िंदगी और मौत देते हैं, लोगों को बुलंद करते और पस्त करते हैं, रात और दिन का रद्द बदल करते हैं और कौमों के दरमियान फ़तह और शिकस्त को बदलते हैं ताकि एक कौम उठे और दूसरी का ज़वाल हो। तमाम आसमानों और ज़मीन में, समंदरों की गहराइयों में और फ़ज़ा में, गर्ज़ ये कि पूरी कायनात में सिर्फ अल्लाह सुब्हाना व तआला के अहकाम और फ़ैसले होते हैं। उनका इल्म तमाम उमूर पर मुहीत, हर एक का मुहासबा करना और उनको अपनी रहमत और हिकमत से ढांपना है। वो तमाम आवाज़ों को उनकी मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में, उनकी मुख्तलिफ़ दरख्वास्तों और इल्तिजाओं के साथ सुनते हैं। एक आवाज़ उन्हें दूसरी आवाज़ सुनने से नहीं रोकती और ना ही उनको बेशुमार इल्तिजाएं उलझाती हैं। उनके दरवाज़े पर दस्तक देने वाले मुहताज भिखारियों की इल्तिजाएं उन्हें परेशान नहीं करती और ना ही उनके सवालात उन्हें परेशान करते हैं। वो हर चीज़ को देखते हैं, ज़ाहिर और पोशीदा। वो काली चींटी को एक अंधेरी रात में एक ठोस काली चट्टान पर रेंगते हुए देखते हैं। उनसे कोई मामला पोशीदा नहीं और ना ही उनसे कोई राज पोशीदा है। वो सब कुछ जो हो चुका है और जो कुछ होना बाकी है, सब उनके इल्म में है। ज़मीन और आसमान में हर कोई अपनी हाजतें उन्हीं से मांगता है। हर रोज़ वो अपनी मखलूक की तरफ यकसा तवज्जो करते हैं। वो गुनाहों को माफ़ करते हैं, मुश्किलात को आसान करते और तकलीफ़ को दूर करते हैं। वो टूटे हुए की इस्लाह करते हैं, गरीबों को माला माल करते हैं, जाहिलों को सिखाते हैं, गुमराहों की रहनुमाई करते हैं, खोए हुए को हिदायत देते हैं और मायूसों की मदद करते हैं। वो असीर को आज़ाद करते हैं, भूखों को खाना खिलाते हैं और बरहना को कपड़े पहनाते हैं। वो बीमारों को शिफा देते हैं, तौबा करने वाले की तौबा कबूल करते हैं और नेकी करने वाले को जज़ा देते हैं। वो मज़लूम की मदद करते हैं और जालिम को पस्त करते हैं। वो ऐबों को छुपाते हैं और खौफज़दा को पुरसुकून करते हैं। ना वो सोते हैं और ना ही वो ऊँघते हैं। रात के आमाल दिन से पहले उनकी तरफ चढ़ते हैं और दिन के आमाल रात से पहले। नूर उनका पर्दा है, अगर वो उसे उठा लें तो उनके चेहरे की रौनक उनकी तमाम मखलूक़ात को जहाँ तक उनकी निगाह पहुँचती है उसे जला दे। जितना कुछ उनके पास है और जो कुछ वो देते हैं उसमें ज़र्रा बराबर भी कमी नहीं होती, क्योंकि उनका ख़जाना हमेशा भरा रहता है। क़यामत के दिन सारी ज़मीन उनके एक हाथ में लपेट दी जाएगी और तमाम इंसान उनके दूसरे हाथ में लिपटे हुए होंगे। फिर वो उनको हिलाकर फरमाएंगे, मैं बादशाह हूँ, मैं बादशाह हूँ, मैं ही हूँ जिसने दुनिया को अदम से बनाया
اور میں ہی اسے ختم کروں گا۔ کوئی گناہ اتنا بڑا نہیں کہ وہ معاف نہ کر سکیں، کوئی درخواست اتنی بڑی نہیں کہ وہ اسے پورا نہ کر سکیں۔ اگر ان کے سامنے آسمانوں اور ان کی زمین میں ان کی تخلیق کے آغاز سے لے کر آخر تک تمام انسان اور جن سب یکساں طور پر سب سے زیادہ متقی ہوں تو اس سے ان کی حاکمیت میں ذرہ برابر بھی اضافہ نہیں ہوگا۔ اور اگر تمام انسان اور جن ان کی تخلیق کے آغاز سے آخر تک یکساں طور پر سب سے زیادہ گناہ گار ہوں تو اس سے ان کی حاکمیت میں ذرہ برابر بھی کمی نہیں ہوگی۔ اگر ان کے آسمانوں اور ان کی زمین میں رہنے والے انسان اور جن، زندہ اور مردہ، سب ایک جگہ جمع ہو جائیں اور ان سے ہر چیز مانگ لیں اور وہ ان میں سے ہر ایک کو وہ دے دیں جو انہوں نے مانگا ہے، تو اس سے ان کے پاس جو کچھ ہے اس میں ذرہ برابر بھی کمی نہیں آئے گی، یہاں تک کہ ایک ایٹم کے وزن کے برابر بھی۔ وہ پہلے ہیں جن سے پہلے کچھ نہیں، وہ آخری ہیں جن کے بعد کچھ نہیں، وہ سب سے بلند ہیں، ان کے اوپر کوئی چیز نہیں، وہ سب سے زیادہ قریب ہیں اور ان سے زیادہ قریب کوئی نہیں، وہ سب سے زیادہ بابرکت اور برگزیدہ ہیں، وہ سب سے زیادہ عبادت اور یاد کرنے کے لائق ہیں، وہ شکر اور تعریف کے سب سے زیادہ مستحق ہیں، وہ بادشاہوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والے، دینے والوں میں سب سے زیادہ سخی، طاقت والوں میں سب سے زیادہ معاف کرنے والے اور انصاف کرنے والوں میں سب سے زیادہ انصاف کرنے والے ہیں۔ ان کے علم سے حکمت آتی ہے، ان کی طاقت سے ان کی بخشش اور ان کا منع کرنا ان کی حکمت کے ساتھ ہوتا ہے۔ ان کی اجازت کے بغیر کوئی ان کی اطاعت نہیں کر سکتا، ان کے علم کے بغیر کوئی گناہ نہیں کر سکتا۔ جب ان کی اطاعت کی جاتی ہے تو وہ قدر کرتے ہیں، جب نافرمانی کی جاتی ہے تو وہ نظر انداز کرتے ہیں اور معاف کر دیتے ہیں۔ ان کا غصہ ہمیشہ منصفانہ ہوتا ہے، ان کی طرف سے ہر سزا انصاف اور ان کی ہر طرف سے نعمت احسان ہوتی ہے۔ وہ قریب ترین گواہ اور قریب ترین محافظ ہیں، وہ اعمال کو لکھتے اور ہر چیز کے لیے وقت مقرر کرتے ہیں۔ جب وہ کسی چیز کے ہونے کا ارادہ کرتے ہیں تو وہ صرف یہ کہتے ہیں کہ ہو جا اور وہ ہو جاتی ہے۔ وہ بادشاہ ہیں جن کا کوئی شریک نہیں، وہ منفرد ہیں جن کا کوئی حریف نہیں، وہ کامل مالک ہیں جن کا کوئی ساتھی اور اولاد نہیں، وہ آزاد ہیں جن کا کوئی مددگار نہیں۔ ہر چیز فنا ہو جائے گی سوائے ان کے چہرے کے، ہر سلطنت گر جائے گی سوائے ان کی بادشاہی کے، ان کے سوا ہر فضل کی ایک حد ہے، ان جیسا کوئی نہیں، ان جیسا کوئی نہیں۔ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر کوئی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو نہیں جانتا تو اس نے کیا جانا؟ اگر کوئی اللہ تعالیٰ کی حقیقت کو نہ پہچانا تو اس نے کون سی حقیقت کو پہچانا؟ اگر کوئی اللہ رب العزت کو پہچاننے میں ناکام رہا، ان کی رضا حاصل کرنے کے لیے عمل کرنے میں ناکام رہا، ان کی طرف جانے والے راستے کو جاننے میں ناکام رہا اور یہ جاننے میں ناکام رہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس پہنچنے کے بعد اس کے لیے کیا کیا چیزیں اس کا انتظار کر رہی ہیں، تو اس نے کیا علم حاصل کیا اور اس نے کیا عمل کیا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اپنی صحیح معرفت حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائیں۔
کیونکہ اگر ہم ان کی تھوڑی بہت بھی حقیقت کو جان لیں گے تو ہم ان کی ویسی عبادت و اطاعت کرنے کی کوشش کر سکیں گے جس کے وہ حقدار ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔